مرضها داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. سؤال كالجراد مسوة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فہم قرآن کے سلسلے میں ہم سورۃ الشورا کا مطالعہ شروع کر چکے ہیں. توحید کے عملی تقاضوں میں انتہائی درجے کا مطالبہ اللہ کے دین کو قائم کرو یہ ذکر ہمارے سامنے آ چکا. اہل کتاب نے ضد کر کے اللہ کے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور کتاب کو پس پشت ڈال دیا، تو بعد والے جو کتاب والوں کے وارث ہوئے وہ شک اور شبے میں پڑے رہے. اللہ تعالی ہمیں اس سے محفوظ رکھے اور اپنے دین کے اوپر استقامت دے اور دین کی جد و جہد کے لیے اللہ ہمیں قبول فرمائے. آئیے آج کا مطالعہ آگے بڑھائیں. سورۃ الشورا آیت نمبر 15 سے ارشاد ہوا، فَلِذَلِكَ فَدْعُوا، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو اسی کی دعوت دیجئے، توحید کی دعوت اور اللہ کے دین کے احکامات پر عمل اور ان کے نفاذ کی دعوت. وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، اور جیسے آپ کو حکم دیا گیا اے نبی آپ استقامت کا مظاہرہ کیجئے اور جمے رہیے. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، اور آپ ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجئے گا. وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ، اور آپ فرما دیجئے میں ایمان لایا اس پر جو اللہ نے کتاب میں سے نازل کیا، یہ اصل حق ہے، میں تو اس پر ایمان رکھتا ہوں. وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں تمہارے درمیان عدل کو قائم کر دوں. بشارت دینا، انذار کرنا بھی پیغمبروں کا کام، مگر عدل کے نفاذ کی جد و جہد کرنا یہ تمام پیغمبروں کی ذمہ داری تھی. قرآن نے کہا سورۃ الحدید آیت نمبر 25، لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، اللہ نے فرمایا ہم نے تمام رسولوں کو بھیجا معجزات کے ساتھ اور کتاب کے ساتھ اور شریعت کی میزان کے ساتھ، تاکہ انسانیت قسط پر، عدل پر قائم ہو جائے. یہی اللہ کے رسول کا مشن کہ مجھے حکم دیا گیا لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، کہ میں تمہارے درمیان عدل کو قائم کر دوں. ظلم کا خاتمہ یہ اسلام کا مقصد ہے اور عدل کا نفاذ یہ اسلام حکم دیتا ہے. چنانچہ اب یہ ذمہ داری امت کے کاندھوں پر ہے. سورۃ النساء آیت 135 اور سورۃ المائدہ آیت نمبر 8، لیقوم الناس بالقسط، اگر پیغمبروں کی ذمہ داری تو اب ہمیں کہا گیا کونوا قوامین بالقسط، کھڑے ہو جاؤ قسط کے، عدل کے قائم کرنے والے بن کر. یہ انقلابی مشن اللہ کے رسول کا تھا اور یہ انقلابی جد و جہد اب ہم مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. توحید صرف اللہ اکبر کہنے کا نام نہیں، اللہ کی بڑائی کا نفاذ اور ظلم کا خاتمہ، غیر اللہ کی حاکمیت کا خاتمہ اور اللہ کے قانون کا نفاذ زندگی کے تمام گوشوں میں، یہ توحید کا عملی تقاضا ہے. وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، اور مجھے حکم دیا گیا کہ میں تمہارے درمیان عدل کو قائم کر دوں. اللہ ربنا وربکم، اللہ ہمارا رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہمارے لیے ہمارے اعمال، تمہارے لیے تمہارے اعمال. لا حجت بیننا وبینکم، ہمارے تمہارے درمیان کوئی جھگڑا نہیں، تم نہ مانو تمہارا اپنا چوائس، مگر ہم تو اللہ کے احکامات کے نفاذ کی جد و جہد جاری رکھیں گے. اللہ یجمع بیننا، اللہ ہم سب کو جمع فرمائے گا. وإلیہ المصیر، اور اسی اللہ کی طرف لوٹنا ہے. کل اصل فیصلہ تو آخرت میں قیامت کے دن ہو ہی جائے گا.
والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب لہ، اور جو لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں اس کے بعد کہ اللہ کی دعوت کو قبول کر لیا گیا۔ مراد اللہ کی دعوت کیا ہے؟ اس صورت میں حکم ایک ہی آیا، آیت نمبر 13 ہم پڑھ چکے، اقیم الدین، دین کو قائم کرو۔ اب اللہ کی پکار آ گئی، اب جو لوگ اللہ کے دین کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں، اس کے بعد اگر کچھ لوگ جھگڑا کریں تو فرمایا حجتہم داحدت عند ربہم، ان کی یہ حجت کرنا اور یہ جھگڑا کرنا اللہ کے نزدیک بیکار ہے۔ وعلیہم غضب ولہم عذاب شدید، اور ان پر غضب ہوگا اور ان کے لیے شدید عذاب ہوگا۔ اللہ کی پکار کو جو لوگ انکار کریں ان پر اللہ کا غضب اور اللہ کا عذاب ہوگا۔ ہم بھی سوچیں، آج کوئی کہے دین پر عمل کرنا بڑا مشکل، دین کے لیے جد و جہد کرنا بڑا مشکل، تو بھائی ہمارے دور میں بہت سے لوگ الحمدللہ دین پر عمل کر رہے ہیں، دین کی دعوت کے کام میں شریک، دین کے لیے جہاد کر رہے ہیں، جد و جہد کر رہے ہیں، جان مال وقت اولاد صلاحیت سب کو کھپا رہے ہیں، کر رہے ہیں نا، تو کیا ہمارے پاس کوئی بہانہ بچے گا کہ ہم دین کے لیے جد و جہد نہ کریں، دین کے لیے محنت نہ کریں؟ ہمارے بہانے ناقابل قبول ہوں گے اللہ کے ہاں۔ اللہ ہم اس سے بچائے، اور اپنے دین کے غلبے کی جد و جہد کے لیے ہمیں جان اور مال سے جہاد کرنے اور ہمیں اپنا وقت اور صلاحیت لگانے اور کھپانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان، اللہ ہے جس نے کتاب کو حق کے ساتھ نازل فرمایا اور میزان عطا فرمائی، شریعت کا قانون جو لوگوں کے حقوق و فرائض کو طے کرتا ہے۔ یہ قانون خالی کتابوں میں لکھنے کے لیے نہیں آیا، صرف فتاوی تحریر کرنے کے لیے نہیں آیا، یہ قانون اس لیے آیا کہ اس کو نافذ کیا جائے۔ وما یدریک لعل الساعۃ قریب، اور آپ کو کیا خبر کہ یہ قیامت قریب ہی آ گئی ہو۔ یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها، اس کی جلدی وہ لوگ مچاتے ہیں جو اس پر ایمان نہیں رکھتے۔ والذین آمنوا مشفقون منها، اور جو لوگ ایمان لائے وہ اس آخرت اور قیامت کے حوالے سے ڈرتے ہیں۔ ویعلمون انہا الحق، اور وہ جانتے کہ وہ قیامت برحق ہے۔ الا ان الذین یمارون فی الساعۃ لفی ضلال بعید، آگاہ ہو جاؤ جو لوگ قیامت کے بارے میں جھگڑتے ہیں وہ دور کی گمراہی میں پڑے ہیں۔ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء، اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے۔ یرزق من یشاء، جسے چاہتا رزق عطا فرماتا ہے۔ وہو القوی العزیز، اور وہ اللہ قوی یعنی طاقتور اور عزیز یعنی غالب ہے۔ دین کی جد و جہد میں رزق کے معاملے کے حوالے سے پریشان نہ ہونا، رازق اللہ ہے، اس کو اس کا کام کرنے دو۔ تم ذمہ دار ہو دین کے غلبے کی جد و جہد کے، تم اپنا کام کرو، اللہ اپنا کام کرے گا۔ رزق کا معاملہ کبھی رکاوٹ نہ بنے دین پر عمل اور اس کے غلبے کی جد و جہد کے حوالے سے۔ من کان یرید حرث الآخرۃ نزید لہ فی حرثی، جو چاہتا ہے آخرت کی کھیتی ہم اس کے لیے اس کی کھیتی میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ جو طلب و تڑف سچی رکھے گا آخرت میں کامیابی اللہ اسے عطا فرمائے گا، اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے۔ اس کے برعکس ارشاد ہوا ومن کان یرید حرث الدنیا، اور جو کوئی دنیا کی کھیتی چاہتا ہے نؤتیہ منہا، ہم اس میں سے کچھ دے دیں گے اسے۔ وما لہ فی الآخرۃ من نصیب، اور اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ دنیا کے طلبگارو، دنیا تمہیں خوب مل جائے گی، قارون کو بھی ملی، فرعون کو بھی ملی، مگر آخرت میں دنیا کے طلبگاروں کے لیے کچھ بھی نہ ہوگا۔ ام لہ شرکاء شرعوا لہ من الدین ما لم یأذن به اللہ، کیا ان کے لیے کوئی شریک ہیں جنہوں نے ان کے لیے ایسا دین مقرر کر دیا کہ جس کی اجازت اللہ نے نہیں دی؟ ولولا کلمۃ الفصل لقضی بینہم، اگر ایک بات کا فیصلہ پہلے نہ ہو جاتا تو کب کا ان کا معاملہ چکا دیا جاتا، اور وہ کیا وقت متعین پر عذاب آتا ہے نافرمانوں پر۔ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور بے شک ظالمین کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ تَرَى الظَّالِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا كَسَبُوا، تم ظالمین کو دیکھو گے کہ وہ اس سے ڈرتے ہوں گے جو انہوں نے اعمال کیے۔ وَهُوَ وَاقِعٌ بِهِمْ، اور وہ یعنی عذاب ان پر واقع ہونے والا ہے۔ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فِي رَوْضَاتِ الْجَنَّاتِ، اور جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے وہ جنتوں کے باغات میں ہوں گے۔ لہم ما یشاؤون عند ربہم، وہ جو چاہیں گے ان کے لیے وہاں پر ہوگا ان کے رب کے پاس۔ ذالک هو الفضل الکبیر، یہی سب سے بڑا فضل ہے۔ اللہم انا نسألک جنت الفردوس، اے اللہ ہم تو اس سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں۔ ذالک الذی یبشر اللہ عبادہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہ ہے وہ جس کی بشارت دیتا ہے اللہ اپنے ان بندوں کو جو ایمان لائے
اور جنہوں نے نیک اعمال کیے۔ قل لا اسألکم علیہ اجرا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے میں اس دعوت و تبلیغ پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، الا المودت فی القربا، سوائے قرابت داری کی محبت کے، تو میرے رشتہ دار بھی تو ہو، میرے خاندان کے لوگ بھی تو ہو، حق قبول کر لو، یہ میں چاہتا ہوں تم سے، کسی اجر کا سوال نہیں کرتا تم سے۔ ومن یقترف حسنتاً، اور جو کوئی نیکی کمائے گا، نزید لہو فیہا حسنا، ہم اس کے لیے اس میں خوبی کا اضافہ کر دیں گے، بہترین بدلہ عطا کریں گے۔ ان اللہ غفور شکور، بے شک اللہ تعالی بہت بخشنے والا اور قدردانی فرمانے والا ہے۔ ام یقولون افترا علی اللہ کذیبا، کیا وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اللہ پر جھوٹ باندھا ہے؟ استغفر اللہ۔ فَإِن يَشَئِ اللَّهُ يَخْتِمَ عَلَىٰ قَلْبِكَ، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو آپ کے دل پر مہر لگا دے۔ یہ کافروں کو سنایا جا رہا ہے۔ وَيَمْحُو اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ، اور اللہ باطل کو مٹاتا ہے اور اللہ حق کو اپنے کلمات کے ذریعے ثابت کرتا ہے کہ وہ حق ہیں، اور اللہ حق کو اپنے کلمات کے ذریعے حق ثابت کرتا ہے۔ انہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ سینوں کے رازوں سے بھی واقف ہے۔ وہو الذی یقبل التوبۃ عن عبادی، اور وہ اللہ ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول فرماتا ہے۔ ویعفو عن السیئات، اور ان کی برائیوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ ویعلم ما تفعلون، اور وہ جانتا ہے لوگو جو کچھ تم کرتے ہو۔ ویستجیب الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور اللہ دعائیں قبول فرماتا ہے ان کی جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے۔ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِ، اور اللہ انہیں اپنے فضل سے مزید عطا فرماتا ہے۔ وَالْكَافِرُونَ لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ، اور کافروں کے لیے شدید عذاب ہے۔ ناظرین کرام، یہ گفتگو جاری رہے گی مگر آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ ایک وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ ہم سورۃ الشورا کا مطالعہ کر رہے ہیں۔ اللہ کے نیک بندوں کے لیے جنت کا اعلان ہوا، اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ آئیے مطالعہ آگے بڑھائیں۔ سورۃ الشورا آیت نمبر 27 سے ارشاد ہوا، وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اور اگر اللہ اپنے سارے بندوں کے لیے رزق کو کشادہ کر دیتا تو وہ زمین میں سرکشی کرنے لگتے۔ وَلَٰكِن يُنَزِّلُ بِقَدَرِ مَا يَشَاءُ، مگر وہ ایک اندازے سے جتنا چاہتا ہے نازل فرماتا ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے زیادہ دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے کم دیتا ہے، یہ اس کی حکمتیں اور اس کی مشیتیں ہیں۔ اِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ، بے شک وہ اللہ اپنے بندوں کی خوب خبر رکھنے والا اور انہیں خوب دیکھنے والا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ، اور وہ اللہ ہے جو بارش نازل فرماتا ہے زمین پر جبکہ لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، اور اللہ اپنی رحمت کو پھیلاتا ہے۔ مراد لوگ مایوس تھے، اللہ نے بارش برسائی، زمین پر فصل اگائی۔ لوگ گمراہی کی تاریکیوں میں تھے، جہالت میں تھے، اللہ نے قرآن کی بارش عطا فرما دی۔ پھیلا رہا ہے اللہ اس روشنی کو، جو قبول کر لیں نیک اعمال کی فصل ان کو ملنا شروع ہو جائے گی، اندھیروں سے نکل کر ہدایت کی روشنی کی طرف وہ آ جائیں گے۔ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ، اور وہ اللہ کارساز ہے، اور آپ سے آپ اس کی تعریف ہو رہی ہے۔ وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے آسمانوں اور زمین کی تخلیق۔ وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِنْ دَابَّةٍ، اور جو کچھ اللہ نے ان کے درمیان چوپائے پھیلائے یہ سب اللہ کی تخلیق۔ وَهُوَ عَلَى جَمْعِهِمْ إِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ، اور اللہ جب چاہے انہیں جمع کرنے پر قادر ہے۔ وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، اور جو کوئی تم پر مصیبت آتی ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے آتی ہے۔ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، اور بہت سی خطائیں تو اللہ معاف فرما دیتا ہے۔ ہر ایک غلطی پر پکڑنے پر آ جائے تو کئی مرتبہ قرآن میں آیا ایک جاندار بھی اللہ زمین پر باقی نہ چھوڑے۔ وَمَا أَنتُم بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ، اور تم زمین میں اللہ کو عاجز کرنے والے، اس کے حکم کو ناکام کرنے والے نہیں ہو۔ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور تمہارے لیے اللہ کے مقابلے میں نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ کوئی مددگار۔ وَمِنْ آيَاتِ الْجَوَارِ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں سمندروں میں پہاڑوں جیسے جہاز۔ جب یہ بڑے بڑے بحری جہاز سمندر میں چلتے ہیں یا کھڑے ہوتے ہیں لگتا ہے پہاڑ کھڑے ہوئے ہیں۔ اگر اللہ چاہے تو ہوا کو
ٹھہرا دے. فَيَضْلَلْنَا رَوَاكِدَ عَلَىٰ ظَهْرِ, تو وہ اس کی سطح پر کھڑے ہی رہ جائیں. اگر اللہ ہوا کو روک دے تو کون تمہیں ہوا دے گا, کون ان جہازوں کو چلنے میں مدد دے گا. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ, بے شک اس میں یقیناً نشانیاں ہیں ہر خوب صبر کرنے والے اور خوب شکر کرنے والے کے لیے. بار بار ان نشانیوں کا ذکر اس لیے آتا ہے کہ ہم اللہ کی نعمتوں کی قدر کریں اور اس کی شکر گزاری کے روش اختیار کریں. او یوبقہن ما کسبوا ویعفو عن کثیر, یا اللہ انہیں ان کے اعمال کے سبب ہلاک کر دے یا بہت سو کو اللہ معاف کر دے. اللہ اس پر پورا اختیار رکھتا ہے, چاہے تو ہوا روک دے, چاہے تو ویسے ہلاک کر دے, چاہے تو معاف کر دے. کون ہے اللہ کے اختیار میں دخل اندازی کرنے والا؟ وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا, اور وہ لوگ جان لیں کہ جو ہماری آیات میں جھگڑا کرتے ہیں, بحث کرتے ہیں. مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ, ان کے لیے کوئی جائے فرار نہیں ہوگی. اب اللہ کے نیک بندوں کی صفات, حکم تو آیا تھا آیت نمبر 13 میں سورہ شورا میں, دین کو قائم کرو. کون لوگ جد و جہد کرنے والے ہوں گے, کون سی صفات ان میں ہونی چاہیے؟ آئیے ان پیاری صفات کا مطالعہ کریں. ارشاد ہوا, فما اوتیت من شیء فمتاع الحیات الدنیا, تمہیں جو کوئی بھی شے دی گئی ہے استعمال کے لیے, یہ دنیا کا حقیر سا سامان ہے اور حقیر سا فائدہ ہے. وما عند اللہ خیر, اور جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے. وابقا, اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے. للذین آمنوا, ان کے لیے جو ایمان لائے. وعلی ربہم یتوکلون, اور وہ اپنے رب یعنی اللہ پر توکل کرتے ہیں. دنیا کی محبت دل میں ہو تو دین کا کام نہیں ہو سکتا, دین کی محنت نہیں ہو سکتی. ہاں, جو آخرت کا طلبگار ہو, آخرت کی کامیابی جس کے پیش نظر ہو, وہ پھر دنیا قربان کرے گا, جان و مال کو کھپائے گا اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے. والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش, اور وہ لوگ کہ جو بڑے گناہوں اور بے حیائی کی باتوں سے بچتے ہیں. ایمان والے ہر گناہ سے بچتے ہیں, مگر ان کا زیادہ فوکس اور توجہ ہوتی ہے کبیرہ گناہوں پر. چھوٹے چھوٹے گناہوں کو تو اللہ ویسے ہی معاف فرما دیتے ہیں نیکیوں کی بدولت اپنے فضل سے, بڑے بڑے گناہوں سے بچتے ہیں. اور گناہوں میں ایک بہت بڑا گناہ, باطل کی اطاعت, باطل کا قانون, باطل کی حکمرانی, طاغوت کا غلبہ ہے. اس باطل کا خاتمہ, طاغوت کا خاتمہ, انسانوں کے قانون کی بجائے اللہ کے قانون کا نفاذ, اللہ کی حاکمیت کا نفاذ, اللہ کے دین کا نفاذ, یہ ایمان والوں کے ذمے ہے. اگر اللہ کا دین قائم نہیں تو سود خوری بھی چلے گی, پروسٹیٹیوشن بھی چلے گی, بے حیائی بھی چلے گی, زنا بھی عام ہوگا جیسے ہو رہا ہے. لیکن اگر اللہ کا دین قائم اور نافذ ہو تو یہ سارے جرائم ختم ہوں گے طاقت استعمال کر کے, اور نیکیوں کو پروموٹ کیا جائے گا, تب پورے دین پر عمل کرنا ممکن ہوگا. تو سب سے بڑا جرم اور گناہ اس وقت کیا ہے؟ باطل کی حکمرانی, اللہ کے بجائے انسان کا قانون اور اس کی حاکمیت نافذ ہے. اس کا خاتمہ کرتے اہل ایمان تو وہ بچتے ہیں بڑے بڑے گناہوں سے اور بے حیائی کی باتوں سے, زنا, بدکاری, ہم جنس پرستی, ان سب سے وہ بچتے ہیں. وَإِذَا مَا غَضِبُوا يَغْفِرُونَ, اور جب غصے میں ہوتے ہیں تو معاف کر دیتے ہیں, عام طور پر معاف کر دیتے ہیں, ذاتی معاملات میں انتقام نہیں لیتے. دعوت کے مرحلے میں بھی برائی کا جواب بھلائی سے دیتے ہیں. سورہ حامیم السجدہ آیت نمبر 34-35 میں بات آ چکی. ہاں, جب اللہ کے باغیوں سے لڑتے تو گردنیں اڑاتے ان کی, جب مجرموں کو سزا دی جائے گی تو بدلہ لیا جائے گا ان سے, اللہ کی شریعت کا نفاذ ہوگا ان پر. یہ ذکر ابھی آگے چل کر آئے گا انشاءاللہ. والذین استجابوا لربہم, اور وہ جنہوں نے قبول کیا اپنے رب کی پکار کو. اس سورہ شورا میں ایک ہی پکار, آیت نمبر 13, اقیم الدین, دین کو قائم کرو. اللہ کے اس دین کے قیام کی پکار پر لبیک کہا انہوں نے. واقاموا الصلاۃ, انہوں نے نماز قائم کی. وامرہم شورا بینہم, اور ان کے آپس کے معاملات مشورے سے طے ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تو وحی آتی تھی, مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے مشورے کرتے تھے, گھر والوں سے مشورے کرتے تھے, بدر میں, احد میں, احزاب میں, صلح حدیبیہ کے موقع پر, ہر موقع پر آپ نے مشورہ کیا. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو وحی کی رہنمائی آ رہی تھی, مشورے کی ضرورت نہیں تھی, مگر آپ نے امت کے لیے نمونہ چھوڑا کہ اپنے معاملات کو باہمی مشوروں سے طے کرنا. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, اور جو رزق ہم نے انہیں عطا کیا اس میں سے خرچ کرتے. اگر لوگوں کی ہمدردی دل میں نہیں اور کچھ مال لوگوں پر خرچ نہیں کر رہے تو دین کے نفاذ کے لیے قربانیاں کہاں سے دیں گے؟ وہاں تو دینا ہی دینا ہے, خرچ ہی کرنا ہے, کھپانا ہے, لگانا ہے. یہ صفات ہیں جو مطلوب ہے اہل ایمان میں, جو دین کی جد و جہد کا فریضہ انجام دیں گے.
اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے. مزید ذکر آیا والذین اذا اصابہم البغی, اور وہ کہ جب ان پر کوئی ظلم ہوتا ہے ہم ینتصرون, تو وہ بدلہ لیتے ہیں. ظلم ہوا تو بدلہ لینے کی اجازت شریعت نے دی ہے. اور فرمایا وجزاء سیئۃ سیئۃ مثلھا, اور برائی کا بدلہ ویسی برائی ہوگی. یہ انقلابی بات. دعوت کے کام میں برائی کا جواب بھلائی سے دو, سورہ حامیم السجدہ آیت نمبر 34 اور 35 میں بات آ گئی. لیکن جب اللہ کے دین کے نفاذ کے لیے قتال ہو تو گردنیں اڑاؤ کافروں کی, جب اللہ کے دین کے قلبے کے لیے ٹکراؤ ہو باطل سے تو بدلہ لو اس سے, اور جب اللہ کے احکامات کا نفاذ کرنا ہو, قاتل کو قتل کیا جائے گا, زانی کو سزا دی جائے گی, چور کو سزا دی جائے گی, شرابی کو سزا دی جائے گی, اور سزائیں نافذ ہوں, اب بدلہ لیا جائے گا مجرموں سے تاکہ لوگوں کی جان مال عزت آبرو محفوظ رہ سکے. ہاں پھر بھی انفرادی معاملات میں معافی پسندیدہ ارشاد ہوا فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ, بس جس نے معاف کر دیا اور اصلاح کر لی عمل کی بس اس کا اجر اللہ کے ہاں ہے. انہ لا یحب الظالمین, بے شک اللہ ظالموں کو پسند نہیں فرماتا. ولمن انتصر بعد ظلمہ, بس جس نے بدلہ لیا اپنے اوپر ہونے والے ظلم کے بعد, فاولئک ما علیہ من سبیل, تو یہ وہ لوگ ہیں جن پر کوئی الزام نہیں. مکے میں 13 برس صحابہ کرام پر ظلم ہوا, پھر غزوات میں انہوں نے قتل کیا کافروں کو, اللہ نے حکم دیا. شریعت کے نفاذ میں سزاؤں کا نفاذ ہوگا, اللہ کا حکم ہے. تو جس پر ظلم ہوا اس کی داد رسی ہو یا قانون کے نفاذ کے ذریعے اس کی داد رسی ہو, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. انما السبیل علی الذین یظلمون الناس, بے شک الزام تو ان لوگوں پر ہے, مجرم تو وہ لوگ ہیں کہ جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں. ویبغون فی الارض بغیر الحق, اور ناحق زمین میں فساد مچاتے ہیں, لوٹنے والے, قتل کرنے والے, بے حیائی پھیلانے والے, اللہ کے قانون کو مٹانے والے, انسانوں کا خون نچوڑ کر ان کے مال کو ہڑپ کرنے والے, باطل کی حمایت کرنے والے, قتل و غارت گری کرنے والے, یہ ظالم جو ہیں ان پر الزام ہے, ان کی پکڑ ہونی چاہیے, ان سے بدلہ لیا جانا چاہیے. اولئک لہم عذاب علیم, ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ولمن صبر, بڑا پیارا توازن اللہ کے کلام میں انفرادی طور پر معافی پسندیدہ, ولمن صبر, اور جو صبر کرے, وغفر, اور جس نے معاف کر دیا, ان ذالک لمن عزم الامور, تو یہ بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے. انفرادی سطح پر کسی نے آپ کے ساتھ میرے ساتھ کوئی زیادتی کی, معاف کر دے, پسندیدہ ہے, مگر دین کے نفاذ کے مرحلے میں بدلہ لیا جائے گا ظالموں سے, اور دین کا جب حکم نافذ ہوگا تو مجرموں کو سزا دی جائے گی, اس میں کوئی لحاظ نہ رکھا جائے تاکہ لوگوں کی جان مال عزت آبرو محفوظ رہ سکے. یہ صفات بیان ہوئیں اہل ایمان کی, اور وہ اہل ایمان جو اللہ کے دین کے نفاذ اور اس کے دین کے قیام کے لیے جد و جہد کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین کا یہ انقلابی تصور سمجھنے اور دین کے انقلابی جد و جہد میں ہماری جان و مال کو لگانے کی توفیق دے, اور ہم اس کے دین کے غلبے کے لیے میدان میں آئیں تاکہ اس کا دین قائم اور نافذ ہو اور ہم اس کی بندگی مکمل طور پر کرنے کے قابل ہوں. آمین یا رب العالمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقرأ ورتل القرآن, اصبح بصوتك اسمع الاكوان, اقرأ كلام الله داوي نفوسنا, لنحس في اعماقنا اعماقنا الايمان. كالحجارة قسوة, فإذا وعدنا